बات मालूम है कि जब रमज़ान शरीफ आता है तो शयातीन को अल्लाह ताला जहन्नम में कैद कर देता है, और जब शयातीन जहन्नम में कैद हो जाते हैं तो ईद के दिन उनको फिर से आज़ादी मिल जाती है। रमज़ान शरीफ का चाँद जैसे ही ख़त्म होकर ईद का चाँद नज़र आता है तो उनको आज़ादी मिल जाती है, जहन्नम से वो खुल जाते हैं। और ईद की सुबह को वो शैतानों का जो सबसे बड़ा सरदार होता है वो अपने सर पे खाक डालता है। उसके शागिर्द उससे कहते हैं, आका तू इतना परेशान क्यों है? तो वो कहता है, आज इब्ने आदम को अल्लाह ने बख्श दिया, सबको माफ़ कर दिया, अल्लाह ने सबको मगफिरत का परवाना अता कर दिया, नजात का परवाना अता कर दिया। तो उसके शागिर्द कहते हैं, तू रोता क्यों है? तू हमें ड्यूटी दे के हम क्या करें? तो वो कहता है, महीने भर इबादत करके जितना मुसलमानों ने सवाब नहीं कमाया उससे ज़्यादा एक दिन के अंदर उनसे पाप करवाओ, उससे ज़्यादा एक दिन के अंदर उनसे गुनाह करवाओ। ले जाओ किसी को जिना के अड्डे पर, ले जाओ किसी को शराब के अड्डे पर, ले जाओ किसी को जुए के अड्डे पर, ले जाओ किसी को बुराई के अड्डे पर, महीने भर तक के ये जितने गुनाहों से महफूज रहे इन सब को जो है एक दिन के अंदर इतने गुनाह करवाओ कि अल्लाह पाक फिर से उनसे नाराज हो जाए। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये फरमान किसका है? ये हदीस रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, और हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी हदीस में शैतान की ये सारी कारकर्दगी को बयान फरमाया। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरी कौम जिसने रमज़ान शरीफ के रोज़े रखे, जो फिल्मों से बचे रहे, जो दाढ़ियाँ मुंडाने से बचे रहे, जो ज़िना के अड्डों पर जाने से बचे रहे, जो शराब के अड्डों पर जाने से बचे रहे, अब उनका प्लान क्या होगा? जल्दी से ईद की नमाज अदा करें, घर जाएं और लोगों से मिलें, और उसके बाद फिर दोस्तों अहबाब के साथ फिल्मों में जाएं। कितनी अफसोस की बात है कि मुसलमानों का इतना अजीम त्यौहार ईद का दिन, जिस दिन अल्लाह मुसलमान के पापी से पापी बंदे को भी बख्श देता है, मोमिन अगर है उसके दिल में जर्रा बराबर राई का दाना है तो अल्लाह उसके पाप नहीं देखता। ईद के मुबारक दिन के सदके अल्लाह उसके सारे जराइम को बख्श देता है, लेकिन जिस बंदे को खुदा ने अपनी रहमत से बख्श दिया उस बंदे का हाल क्या है? अब वो फिल्म में जाने का प्लान कर रहा है, और मुसलमानों के त्यौहार पर बाज़ाब्ता तौर पर फिल्म खानों पे बोर्ड लगते हैं कि ये हाउसफुल हो गया है, अब यहाँ बैठने की जगह नहीं। मैं सिर्फ आपसे इतना पूछना चाहता हूँ, क्या कभी ईसाइयों के त्यौहार पर भी फिल्म खाने हाउसफुल होते हैं? क्या कभी काफिरों के त्यौहार पर भी फिल्म खाने हाउसफुल होते हैं? मुसलमानों, तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि जिस मजहब के रसूल ने आंखों से बदनजरी करने पर फरमाया कि जो लोग निगाहों से बदनजरी करेंगे, अल्लाह ने जिन चीजों को देखने से मना किया है उन महरमात को अगर वो अपनी आंखों से देखेंगे, मरते वक्त पहले उनका ईमान छीना जाएगा, उसके बाद उनको मौत आएगी। हैरत है वो कौमें, वो लोग जिनके यहाँ रसूल की आमद का कोई तसव्वुर नहीं, हैरत है जिनके यहाँ कुरान जैसी किताब नहीं, उन कौमों के त्यौहार पर फिल्म खाने हाउसफुल नहीं होते, उन कौमों के त्यौहार पर जिना के अड्डों पर पहरे नहीं बिठाए जाते। और मुसलमानों, हैरत है। और फिर क्या वक्त आ गया है, हमारे नौजवान ऐसे निकलेंगे गुनाहों की तरफ। ईद का दिन है, न सैर व तफरीह के लिए कोई ममानियत है, न खुशी के लिए कोई ममानियत है, लेकिन मुसलमानों हम खुशी करें, नाजायज काम न करें, इसलिए कि तुम पर ऐसी आफतें, ऐसी बलाएं टूट पड़ी है कि अगर तुम उससे निपटना भी चाहो तो नहीं निपट सकते। मेरा अल्लाह फरमाता है, वमा अस्हाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, कि तुम पर जो भी मुश्किलें और मुसीबतें आती है वो तुम्हारे हाथ की कमाई है। हमारा हाल ये है, जब तक के कमाए हुए पूरा पैसा मेरी कौम का नौजवान ख़त्म नहीं कर देता, उस वक्त तक वो ड्यूटी पर नहीं जाता और गुनाहों के अड्डों को आबाद करता रहता है। खुदारा, अपने बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र करो, अपने आप की फिक्र करो, अपनी औलाद की फिक्र करो। आप बताएं, अगर इस तरीके से फजूल खर्ची तुम करते रहे तो तुम अपने बच्चों की तालीम पर कब तवज्जो दोगे? लोग कहते हैं कि मुसलमानों के पास पैसे नहीं है,
اس لیے وہ اپنے بچوں کو پڑھاتے نہیں ہیں. اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے ہو, تمہارے بچے جاہل اور گوار رہتے ہیں تو غربت تمہارے گھر سے نہیں نکلتی. اگر ایک شخص اپنے بچے کو پڑھائے, اس کو تعلیم حاصل کروائے, تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں 10 سال اگر ایک بندہ محنت کرے اپنے بچے کو پڑھانے پر, انشاءاللہ 10 سال کے بعد اس کی غربت کا خاتمہ ہو جائے گا. کیونکہ جب بچہ پڑھ لکھ کر کے بڑا ہوگا تو وہ بچہ جو ہے اپنے ماں باپ کی غربت کے دور کرنے کا ذریعہ بن جائے گا. لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں ہم غریب ہیں, ہمارے پاس پیسے نہیں پڑھانے کے لیے. جس قوم کے پاس پڑھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, وہ قوم کا کروڑوں روپیہ تو فلم خانوں میں جا رہا ہے, اس قوم کا کروڑوں روپیہ تو زنا کے اڈوں پہ جا رہا ہے, اس قوم کا کروڑوں روپیہ تو گناہوں کے اڈوں پہ جا رہا ہے, اس قوم کا کروڑوں روپیہ تو شراب کے اوپر خرچ ہو رہا ہے. آپ کیسے کہتے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں؟ اللہ نے ہمیں بہت دیا ہے. اگر ہم اپنی اللہ کی دی ہوئی دولت کو صحیح راہ میں خرچ کریں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم ترقی کر سکتے ہیں. آج کے دن, عید کے دن, یہ پیغام ہے کہ اگر ہمیں آدھی روٹی کھانا پڑے تو کھائیں, ہمیں ایک دن میں ایک ٹائم کا کھانا کھانا پڑے تو ایک ٹائم کا کھانا کھائیں, 2 ٹائم کا کھانا ترک کر دیں, لیکن اپنے بچوں کو ضرور پڑھائیں. خاص طور پہ اسکول کالجز اپنے بچوں کو پڑھا کر کے اپنے بچوں کو آگے بڑھائیں. جب تک کہ قوم مسلم تعلیم حاصل نہیں کرے گی, یہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی. ہندوستان کی سرزمین پر اسلام دشمن عناصر نے یہ منصوبہ بنا لیا ہے, ان کو جاہل رکھو, جاہل رکھیں گے تو یہ غریب رہیں گے, اور جب غریب رہیں گے تو یہی بیت الخلا صاف کریں گے. وہ قوم جس نے اس ملک میں 1000 سال تک حکومت کی ہے, اب اس قوم سے بیت الخلا صاف کروانے کا منصوبہ ہے. اور کیوں؟ تاکہ تم کو جاہل رکھا جائے, ان پڑھ رکھا جائے. خدا کے لیے اپنے شوق پہ کنٹرول کرو, خدا کے لیے فضول خرچی پہ کنٹرول کرو, اپنے بچوں کو پڑھانے کا عزم کرو. اگر آج کی اس محفل میں میرا کوئی بھائی یہ طے کر لیتا ہے کہ مجھے ایک وقت کا کھانا پڑے تو میں کھاؤں گا, لیکن میں اپنے بچے کو اعلیٰ ڈگری دلاؤں گا. لوگ کہتے ہیں نوکری تو ہمیں ملتی نہیں, ہمارے ساتھ تو تعصب کیا جاتا ہے, پھر ہم اپنے بچوں کو کیوں پڑھائیں؟ یاد رکھیں, اپنے بچوں کو ایسی کوالٹی دے دیں کہ دنیا مجبور ہو جائے, تمہارے بچوں کو نوکری نہیں ڈھونڈنا پڑے, نوکریاں تمہارے بچوں کو خود تلاش کریں. ہمارا یہ مزاج ہونا چاہیے. اور پھر ہم نوکری کے لیے اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو ڈگری اس لیے دلواتے ہیں تاکہ ہمارے بچوں کے اندر کوالٹی پیدا ہو, ہمارے بچوں کے اندر شعور پیدا ہو, ہمارے بچوں کے اندر سنجیدگی پیدا ہو. مسلمان فضول خرچی سے پرہیز کرے, اور مسلمان جو ہے اپنی دولت کو ضائع کرنے سے پرہیز کرے. اللہ تمہیں بہت دیتا ہے لیکن تم اس کی قدر نہیں کرتے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, کہنے کی بہت سی باتیں ہیں, لیکن بات اتنی ہے, میری تقریر سے زیادہ آپ کا وقت قیمتی ہے, اس لیے میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہیں دوں گا. بس ایک بات کہہ کے اپنی گفتگو کو ختم کر دوں گا, ورنہ آپ کو ہر سال یہاں آنا ہے. آپ کا یہ مزاج نہ بن جائے کہ جماعت تو تاخیر سے ہوتی تو ہم نے دیر سے جانا ہے. نہیں, میں 5 منٹ تقریر کم کروں گا, چلے گا, لیکن ہم اپنی عیدگاہ کے مزاج کو بنانا چاہتے ہیں. اس لیے بنانا چاہتے ہیں کہ یہاں سال میں 2 مرتبہ آپ کو جمع ہونا ہے. ہر بندہ یہ سوچ کر کے آئے کہ ہم جائیں گے اور وقت پہ جماعت کھڑی ہو جائے گی, کسی کا انتظار نہیں ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ یہ مزاج آپ کا بنے. بس میں اپنی گفتگو کو یہ کہتے ہوئے ختم کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, تم شیطان کے پیچھے نہ چلو, اور آپ شیطان کے پیچھے نہ چلیں. شیطان آج پوری طاقت لگا دے گا, پورا زور لگا دے گا. کتنا افسوس ہے نا کہ مسلمان جو سال بھر تک کے گناہوں سے بچا رہا, حجام کی دکان پہ داڑھی منڈانے کے لیے اب بھیڑ ہوگی, ٹکٹ فلموں کے خریدنے کے لیے بھیڑ ہوگی. سوچو اس وقت تو رسول پاک کے دل پہ کیا گزرے گی. تمہارے نبی تو زندہ ہیں نا, تمہارے نبی زندہ ہیں, ہمارے نبی زندہ ہیں. ہمارے رسول جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں وہ رسول زندہ ہیں, اور وہ ہماری جان سے زیادہ قریب ہیں, وہ ہماری جان سے زیادہ قریب ہے. تو ہم جو کچھ کرتے ہیں حضور علیہ السلام وہ سب کچھ دیکھتے ہیں. تو بتاؤ, عید کے دن اگر ماں کا دل دکھاؤ گے تو تمہارے روزے تمہارے منہ پہ مار دیے جائیں گے. عید کے دن اگر تم نے رسول پاک کا دل دکھایا تو تمہارے روزوں کا حال کیا ہوگا, تمہارے صدقہ فطر کا حال کیا ہوگا, تمہاری عبادتوں کا حال کیا ہوگا. اس لیے خدا کے لیے جب بھی شیطان تمہیں گناہ کی راہ پہ لے جانے کی کوشش کرے تو دل میں صرف ایک تصور کر لینا, حضور مجھے قبر انور سے دیکھ رہے ہیں. اگر وہ ناراض ہو گئے
تو دنیا بھی تباہ ہو جائے گی اور آخرت بھی تباہ ہو جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔